السلام عليكم، تو کیسے ہیں آپ لوگ؟ میں ہوں آپ کا فیورٹ یوٹیوبر گورا چنگم والا. مجھے تو بھائی پاکستان کی عوام کی سمجھ نہیں آ رہی کہ کس ڈائریکشن میں جا رہی ہے. عمران خان پر جوتا پھینکنے کی سازش، وزیر داخلہ حسن اقبال کی طرف جوتا پھینکا گیا اور اس نے سابق وزیر اعظم نواز شریف پر جوتا اچھال دیا. ایسے حالات میں اس جاہل عوام کے دیکھا بھائی، میں کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کو سپورٹ نہیں کر رہا، لیکن یہ بہت ہی گندی بات ہے. ارے بھائی، سیلف ریسپیکٹ بھی تو کسی چیز کا نام ہے. تو بھائی، کوئی سابقہ لیڈر ہو یا موجودہ لیڈر ہو، اس کی ریسپیکٹ کرنی چاہیے.